अस्सलाम वालेकुम। السلام. मेरा क्वेश्चन ये था कि आप अक्सर बात करते हैं कि अरबिक लैंग्वेज को हमें सीखना चाहिए क्योंकि कुरान पाक उसमें नाजिल हुआ है और फिर हम वो फ़लसफ़ा सही तरीके से समझ सकेंगे। तो जो अरब मुमालिक हैं ज़्यादातर सऊदी अरब वगैरह, तो वो लोग तो वो फ़लसफ़ा समझते हैं, तो फिर वो लोग उस चीज़ पे अमल क्यों नहीं करते? क्योंकि अब हम देखते हैं कि बहुत से अरब मुमालिक ने इसराइल को भी तस्लीम किया है और जैसे कि यमन में भी मुसलमानों पे ज़ुल्म होता है। तो वो लोग इस फ़लसफ़े को क्यों नहीं समझ पा रहे? हालाँकि उनकी तो ज़ुबान में, मादरी ज़ुबान में कुरान नाज़िल हुआ है। इस पे अगर आप थोड़ी-सी रोशनी डाल दें। जज़ाकल्लाह। देखिए, फलसफा समझ आना एक अलग कहानी है और शैतान के जाल से निकल के अपने आप को छुड़ा के अल्लाह की राह पे लेके आना एक अलग कहानी। हम दो नुकसान हमारे ऊपर है। एक ये कि हमें फलसफा ही नहीं समझ आया और दूसरा शैतान उसी तरीके से हम पे भी हावी है। उनको फलसफा भी समझ आ जाए तब भी वो शैतान के चुंगल को तोड़ने के लिए तो फिर अल्लाह और उसके रसूल की अतात है ना। अब वो उनको एटलीस्ट ये तो पता चल जाएगा रानी से क्या हाँ करनी किस चीज के कैसे है। हमें तो ये भी नहीं पता चलता था। सो उनको ज्यादा कोड़े पड़ेंगे, ये बहस की जा सकती है क़यामत वाले दिन की सजा उनकी सख्त होगी हमारी। ये दोनों तरफ है कि हमने दो चीजें छोड़ दी, उन्होंने एक चीज छोड़ी। हमने समझने की भी कोशिश नहीं की ना, एटलीस्ट उनको समझ तो आ रही थी। तो एक ग्रुप ऑफ स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि नहीं, अरब की सजा ज्यादा सख्त है क्योंकि इनको मेहनत किए बगैर फलसफा मिल गया था। और एक ग्रुप स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि नहीं, नॉन अरब्स की सजा ज्यादा सख्त है कि इन्होंने फलसफा क्यों नहीं सीखा, तो जहालत की भी सजा होनी चाहिए हम पे। सो ये दोनों चीजें हो सकती है। बहरहाल आपका सवाल का जवाब आया होगा यू गॉट इट कि खाली पता चल जाने से नहीं काम हो जाता, काम करना भी पड़ता है। Are atheists generally smarter than religious people? Hello? No, they're not. They're not. Not generally. Exceptions दोनों केसेस में होती हैं। ये इंप्रेशन आता है हर इंसान को जो कि आउट ऑफ द ऑर्थोडॉक्स बात कर रहा हूँ ना, जो भी ऑर्थोडॉक्सी का पैराडाइम है उससे अलग से कोई बात करे तो लगता है बहुत स्मार्ट है। वो इट्स नॉट स्मार्ट के मेजरेबल पैरामीटर्स हैं कि कोई स्मार्ट कितना है, उसको मेजर करने के तरीके हमारे पास हैं हम। सो वी नो व्हाट अ स्मार्ट मैन इज एंड इट इज नॉट जनरली स्मार्ट। देयर इज नो वे कि आप किसी भी एक ग्रुप को ऐसे स्मार्ट या that's not are they learned? Yeah, they have to learn. यार जो मैं अब पाकिस्तान के खिलाफ कोई चीज लिखने की कोशिश करूंगा तो I'll have to learn everything। तो लगेगा इससे मैं बड़ा, क्योंकि आप एक पैराडाइम में हैं, आप इंडिया में रहते हैं, इंडिया के खिलाफ कोई बात करके तो आपको पूरे के पूरे कवानीन के खिलाफ काउंटर आर्ग्यूमेंट बनाना पड़ेगा। So people will think you're smarter. You're not smarter, you're just more learned because you had to fight the system. इसने भी सिस्टम से लड़ाई करनी होती है किसी भी उम्मा को। तो इस्लाम के खिलाफ लिखूंगा तो इस्लाम पूरा का पूरा समझने के बाद दूसरी चीजें भी लिखूंगा। So they're more educated into this concept. That's why they seem smart to you. For anyone else, a Muslim can be smart if he is trying to preach Islam through the intellectual core. तो बड़े लोग हैं जो कहते हैं मुसलमान को ज्यादा स्मार्ट होते हैं इसलिए इस्लाम तेजी से फैल रहा है, because when they talk they have the answers to every question. No, Muslims are not generally smart, nor are atheists generally smart. There's general distribution of dumb people in every category, and there's a smaller distribution of smart people in every category. But smart is a totally different way of the brain works. जी सर। तलहा यूसुफ, आप अगर अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं और सवाल फिर से कर लें। जी साहिल भाई, मेरा क्वेश्चन ये था कि अभी प्रीवियसली आपने कहा था कि हम लोगों ने आलम अरबा में अपनी पोजीशन सेलेक्ट कर ली थी, तो इज देयर एनी हदीस रिलेटेड टू इट? पोजीशन सेलेक्ट कर ली थी हमने आलम अरवा में, जन्नत में अपनी पोजीशन सेलेक्ट कर ली थी। क्या कोई हदीस है, इज देयर हदीस रिलेटेड टू दिस? हम टेस्ट किए जाएंगे तो आयत है इस पर। मेरा हदीस ऐसी है कि अरवा में जो रूहें एक दूसरे के साथ बहुत ज्यादा क्लोज थी, वो इस दुनिया में भी क्लोज हैं, जो वहां पे भी नहीं इनकी बनती थी यहाँ पे भी नहीं बनती उनकी, ये हदीस है। तो हदीस आयत तो है दूसरी, जो आयत के बाद क्या कसर रहेगी। जो आपने सवाल पूछा वो हार्ड ऑफ योर क्वेश्चन इज अबाउट द आया, कि हमने जो खुद कहा था कि हमें तो जिस नारा
یہ کہتی ہو کہ ہاں ہم نے یہ ٹیسٹ اپنے ذمے خود لیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد عاصم خان آپ اپنا سوال پوچھ لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میرا سوال یہ ہے کہ ماڈرن عربک اور سمپل عربک میں ماڈرن عربک اینڈ کلاسیکل عربک میں کیا ڈفرینس ہے؟ لیکن ڈائلیکٹ کسے کہتے ہیں یہ سمجھ لیں آپ. ڈائلیکٹ کا فرق ہے بس, کوئی فرق نہیں. گرامر کا فرق بالکل بھی نہیں آیا. جب تک زبان اپنی گرامر نہیں چھوڑتی تب تک آپ زبان کو ایکلیکٹک نہیں کہہ سکتے کہ اگلی سٹیج پہ آگے. زبان عربی نے اپنی گرامر نہیں چھوڑی. تو ڈائلیکٹ کا فرق یہ آ گیا کہ فریز میں کس طریقے سے کچھ چیزیں, جیسے انگریزی میں آپ وکٹورین انگلش دیکھیں اور آج کل کی انگلش دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ وکٹورین انگلش کسی اور طریقے سے بات کی جا سکتی. شیکسپیئر جو انگلش لکھتا تھا اور آج کل جو لٹریچر میں انگلش لکھی جاتی ہے, دس از وے مور فاسٹر, وے مور what's the word simpler, and they don't use those kind of what's the word phrase. وہ فریز کا مطلب کچھ اور نکلتا ہے اگر وہ ایسے لکھی جائے. Cool becomes a real word now. The things that actually get adopted by the people becomes literary words all of a sudden. وہ آتے کتابوں میں محاورے کے طور پر ہیں, بعد میں اصطلاح میں انٹر ہو جاتے. تو اس لیے وہ لگتا ہے اس سے کہ بہت بڑا فرق آ گیا. مگر جب تک زبان اپنی گرامر چھوڑ نہیں دیتی تب تک اب آپ اس زبان کو اسی ایرا کے اندر رکھیں گے جس ایرا میں اس کی گرامر جو ہے وہ جتنی پیچھے لے کے جا سکتے ہیں آپ. سو ماڈرن عربی جو ہے وہ اپنے ڈائلیکٹیکل سینس میں بدل گئی ہے بیکاز دا فریز از چینجنگ, بٹ نو عرب کین سے کہ قرآن میں تو مجھے گرامر ہی سمجھ نہیں آتی. میں یہ کہ ہاں مجھے کچھ لفظ سمجھ نہیں آیا, بٹ کیونکہ ویکیبلری تو ظاہر ہے زبان کا کوئی تعلق نہیں اس سے. سو there is no way کہ Arabs do not know the grammar of the Quran. So we're still in the classical era of grammar. For example, آپ ایمریک ہے, ایمریک جو یا لیٹن سب سے بہترین ایگزامپل اس وقت لیٹن. ایمریک تو بالکل ہی ختم ہو گیا. لیٹن ابھی بھی لٹریچر میں موجود ہے, ابھی بھی اس کے اوپر ڈگری ہوتی ہے, پیپل still speak Latin, but Latin has not survived the new era. اور اس کے اوپر زیادہ تجدید کی جائے اور لیٹن کو ہیبرو بھی اگر اسرائیل میں نہ بولی جا رہی ہوتی تو ہیبرو بھی ختم ہو گئی. انہوں نے بھی اپنی کتاب کی گرامر مینٹین کر کے زبان کو مینٹین رکھا. یہودی ہیبرو بولتا ہے اور اس کو بچپن میں سکھائی جاتی ہے ہیبرو. مسلمان جو ہے وہ عربی جو ہے نا, عرب کو ایک کلچرل لینگویج سمجھ بیٹھا کہ عرب میں پیدا ہوں گا تو عربی سیکھوں گا ورنہ میں عربی نہیں سیکھوں گا. تو اگر مسلمانوں کو بچپن میں عربی سکھائی جا رہی ہوتی تو بالکل اسرائیل والا معاملہ ہمارے ساتھ ہوتا کہ مسلمانوں کو جو ہے نا وہ جو پہلی زبان ہونی تھی وہ عربی ہی ہونی تھی, چاہے وہ انڈونیشیا میں ہو یا پاکستان میں. جیسے ایک یہودی جو ہے وہ انڈونیشیا میں پیدا ہوگا اس کو ہیبرو ہی سکھائی جائے گی, وہ لوکل زبان بھی بولے گا مگر اس کو عربی ہیبرو آتی ہوگی. ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے, اس لیے ہمارے ذہن میں ایسا تھا کہ وہ کلاسیکل ایرا میں عربی کوئی اور تھی اور ظاہر ہے فریز تو کوئی اور ہی تھی, مگر کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو جیسے انڈیا کے کچھ شہروں میں اردو کی فریز کچھ اور ہے اور اسلام آباد میں کچھ اور ہے, مگر وی کین انڈرسٹینڈ کہ وہ کیا رہا ہے. مگر ان سے پوچھیں گے یہاں پہ اس کا کیا مطلب ہے, یہ جملہ ویسے بولتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے, تو وہ کہتے ہیں نہیں یہاں پہ یہ مطلب لٹرلی لے لو, یہاں پہ اس کا مطلب کچھ اور ہے, اس کا مطلب فریز کچھ اور ہے, مگر وی انڈرسٹینڈ کہ ہاں اس کا دوسرا مطلب کیا بن سکتا ہے کہ جو میرے ذہن میں آیا جو لٹریچر میں ہے. ٹھیک ہے, سو دس از ہاؤ ایوری لینگویج از ٹریٹڈ. سو عربی ڈڈ ناٹ چینجز. اور یہ بہت بڑا کیس ہے, یہ چھوٹا کیس بھی نہیں نا, یہ 1000 سال پرانا کیس ہے جو چلا آ رہا ہے کہ عربی جیسے ہی اپنی گرامر چھوڑے گی قرآن ناپید ہو جائے گا. تو عربی کا اللہ نے جب کہہ دیا نا کہ ہم نے اس کی حفاظت کا فیصلہ کر لیا تو اس کا مطلب ہے عربی بھی اب رہے گی اینڈ. اور یہ یہودی بھی یہی کہتے ہیں, بائی دا وے یہودی کہتے ہیں کہ ہیبرو بھی ہمیشہ رہے گی اور عربی بھی ہمیشہ رہے گی. بنی اسماعیل کا بھی کووننٹ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے کووننٹ نہیں توڑتا, اور بنی اسرائیل کا بھی کووننٹ ہے. تو یہ دونوں کووننٹ مینٹین کرنے کے لیے یہ دو نسلیں ساری قیامت تک دونوں کی دونوں چلتی رہیں گی. یہ دونوں کزنز قیامت کے آخری بندوں میں بھی ان کی نسلیں ہوں گی. سو عربی اور ہیبرو دونوں کا امتزاج ایسا ہی ہے. اور دعوت الارض کی آیتوں کے بعد تو اور بھی کلیئر ہو جاتا ہے کہ اینڈ آف دا اینڈ ٹائم کے اندر بھی بنی اسرائیل کے بندے زندہ ہوں گے, باقی کوئی قوم بچے یا نہ بچے.